كائنا حيا نرى، لم نزد إلا يقينا بالإله، لم نزد إلا يقينا بالإله. میرا نام محمد آصف ہے، میں قادیانی جماعت کا ذمہ دار تھا. اللہ نے مجھے حضرت طاہ المومن مہیمن بخاری کی ہدایت پہ اسلام قبول کرنے کی توفیق دی. بالکل اللہ پاک آپ کو کفر سے بچا لیا، شرک سے بچا لیا، قادیانیت سے بچا لیا. اللہ آپ کو استقامت نصیب فرمائے، اور ختم نبوت کے جو مبلغین ہیں ان کو بھی ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ، حکمت و موعظے کے ساتھ دعوت دینی چاہیے. جوانی میں بال سفید ہو گئے ہیں، عمر 40 سال ہے، کم ہے. کالی مہندی نہ لگائیں، اور کوئی بھی لگا لیں، ڈارک براؤن لگا لیں. وہیں رام باندھ کے غصے میں گالی دی، کسی کو گدے کا بچہ کہہ دیا تو استغفار پڑھو، آئندہ احتیاط کرو. نقد قیمت اور ادھار کی قیمت میں فرق خود وہ جائز ہے.